کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا، ریت کے راہ محمد میں بچھایا جاتا، اور خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے، خاک کو خاک مدینہ میں ملایا کہ سب لوگ مجھے مٹی سے گارا کرتے، پھر مجھے مسجد نبوی میں لگایا جاتا، کاش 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 میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے ممبر میں لگایا جاتا، اور ان کے روزے روزنوں میں میری آنکھوں کو لگایا جاتا، لایا جاتا سر دربار اسیروں کی طرح، حکم پر کہ میں آزاد کرایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان، ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان، آج کے دور میں بچوں کو پڑھایا جاتا، کاش میں